تو میں پھر آپ کو یہ چادر اور چار دیواری سناتی ہوں کہ حضور میں اس سیاہ چادر کا کیا کروں گی، حضور میں اس سیاہ چادر کا کیا کروں گی، یہ آپ کیوں مجھ کو بخشتے ہیں بسد عنایت، نہ سوگ میں ہوں کہ اس کو اوڑھوں، غم و علم خلق کو دکھاؤں، نہ روگ ہوں میں کہ اس کی تاریکیوں میں خفت سے ڈوب جاؤں، نہ میں گنہگار ہوں نہ مجرم کہ اس سیاہی کی مہر اپنی جبیں پہ ہر حال میں سجاؤں، اگر نہ گستاخ مجھ کو سمجھیں، اگر میں جا کی امان پاؤں، تو دست بستہ کروں گزارش کے بندہ پرور، حضور کے حجرے معطر میں ایک لاشا پڑا ہوا ہے، نہ جانے کب کا گلا سڑا ہے، یہ آپ سے رحم چاہتا ہے، حضور اتنا کرم تو کیجیے، سیاہ چادر مجھے نہ دیجیے، سیاہ چادر سے اپنے حجرے کی بے کفن لاش ڈھانپ دیجیے، کہ اس سے پھوٹی ہے جو عفونت وہ کوچے کوچے میں ہانپتی ہے، وہ سر پٹکتی ہے چوکھٹوں پر، برہنگی تن کی ڈھانپتی ہے، سنے ذرا دل خراش چیخیں بنا رہی ہیں عجب حیولے، جو چادروں میں بھی برہنا ہیں، یہ کون ہیں جانتے تو ہوں گے، حضور پہچانتے تو ہوں گے، یہ لونڈیاں ہیں کہ یرغمالی حلال شب بھر رہیں، دمے صبح در بدر ہیں، یہ باندیاں ہیں جناب کے نطفے مبارک کے نصف ورثے سے معتبر ہیں، اور یہ بیبیاں ہیں کہ زوجگی کا خراج دینے قطار اندر قطار باری کے منتظر ہیں، یہ بچیاں ہیں کہ جن کے سر پر پھرا جو حضرت کا دست شفقت، تو کم سنی کے لہو سے ریشے سپید رنگین ہو گئی ہے، حضور کے حجرے معطر میں زندگی خون رو گئی ہے، پڑا ہوا ہے جہاں یہ لاشا طویل صدیوں سے قتل انسانیت کا یہ خون چکا تماشا، اب اس تماشے کو ختم کیجیے حضور، اب اس کو ڈھانپ دیجیے، سیاہ چادر تو بن چکی ہے میری نہیں آپ کی ضرورت، کہ اس زمین پر وجود میرا نہیں فقط ایک نشانِ شہوت، حیات کی شاہراہ پر جگمگا رہی ہے میری ذہانت، زمین کے رخ پر جو ہے پسینہ تو جھل ملاتی ہے میری محنت، یہ چار دیواریاں یہ چادر، گلی سڑی لاش کو مبارک، کھلی ہواؤں میں بادباں کھول کر بڑھے گا میرا سفینہ، میں آدم نو کی ہم سفر ہوں، کہ جس نے جیتی میری بھروسہ بھری رفاقت۔